अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इन साइड पे मौजूद फकर में खुश आमदीद। इमरान खान ने शेख रशीद और शेख रशीद ने इमरान खान को सरप्राइज़ दे दिया। इमरान खान का सरप्राइज़ ये था कि लाहौर के जलसे में उन्होंने इस बात का ऐलान किया कि मैं अपने जलसों की जो सीरीज़ करूँगा उसका पहला जलसा करूँगा पिंडी में। और पिंडी में जलसा करने का मतलब ये था कि वहाँ पर जो उनका सबसे मेन प्लेयर है शेख रशीद अहमद, वो वहाँ पर हाज़िर होगा और वहाँ पर आके वो अपनी रूनुमाई भी कराएंगे और इस बात का तासुर भी देने की कोशिश करेंगे कि जनाब मैं इमरान खान के साथ हूँ। लेकिन दूसरी जानिब शेख रशीद ने इमरान खान को जिसे कहते हैं ना धोबी पटका लगा दिया और उन्होंने एंड टाइम पर इस बात का ऐलान कर दिया कि मैं मुल्क से जा रहा हूँ और मैं दुबई जा रहा हूँ। और वहाँ से मुमकिन तौर पर अगर इमरान खान ने 19 अगस्त को पिंडी में जलसा करने का ऐलान किया तो मैं वापस आ जाऊँगा, अदरवाइज़ मैं फिर लंदन चला जाऊँगा। और ख़ास तौर पर उन्होंने लंदन का जिक्र करके इमरान खान को एक पैगाम देने की कोशिश की, क्योंकि जो इजलास हुआ कल शाम को बनी गाला में इमरान खान साहब की ज़ेर सदारत, उस इजलास में बहुत सारी चीज़ों पर गौर किया गया और वहाँ पर शेख रशीद अहमद साहब को ख़ास तौर पर मौज़ूए बहस बनाया गया, क्योंकि शेख रशीद अहमद साहब ने लाहौर के जलसे में शिरकत नहीं की थी। उन्होंने अपनी अलग से मंडली सजा ली थी लाल हवेली के बाहर, अगरचे वहाँ पर भी उन्होंने वीडियो लिंक के ऊपर इमरान खान का खिताब जो है वहाँ पर नशर किया था, लेकिन इसके साथ साथ उन्होंने अपना अलग से तशख़्ख़ुस कायम करने की कोशिश भी की थी। उन्होंने अपना अलग से एक प्रोग्राम भी किया था और उसके साथ साथ शेख रशीद अहमद साहब के लिए चूँकि अब बनी गाला के दरवाजे बंद हो चुके हैं, लिहाजा वो शेख रशीद और इमरान खान दोनों के दरमियान ताल्लुकात के अंदर कुछ डेड लॉक आ गया। इमरान खान साहब की ज़ेर सदारत इजलास में ख़ास तौर पर इस बात का जिक्र किया गया कि जनाब पिंडी के अंदर हमें पहला जलसा करना चाहिए, अगर करना चाहिए तो क्यों करना चाहिए और अगर नहीं करना चाहिए तो इसकी क्या वजूहात हैं। और उसकी सबसे बड़ी वजह ये थी कि परवेज़ इलाही साहब शेख रशीद के साथ स्टेज शेयर नहीं करना चाहते, क्योंकि शेख रशीद अहमद ने चौधरी बरादरान के हवाले से कुछ गुफ्तगू की थी जब चौधरी परवेज़ इलाही साहब के आसिफ अली जरदारी साहब के साथ भरपूर अच्छे ताल्लुकात चल रहे थे और उस वक़्त परवेज़ इलाही साहब कैंडिडेट थे पीडीएम के और उस वक्त शेख रशीद अहमद साहब ने उनके बारे में ये राय दी थी कि 10 सीटों के बंदे को हम बना दें चीफ मिनिस्टर। और उसके ऊपर फिर मोनस इलाही साहब ने शेख रशीद अहमद साहब पर तंज किया था और उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पर ट्वीट किया था कि आप तो हमारे बुज़ुर्गों से पैसे लेकर सियासत करते रहे हैं। और उसके बाद से फिर दोनों शेख रशीद और चौधरी बरादरान इनके दरमियान एक फ़ासला आ गया था। अब जबकि परवेज़ इलाही साहब बन गए चीफ मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर बनने के बाद वो यकीनी तौर पर इस वक्त मोनस इलाही साहब और चौधरी परवेज़ इलाही साहब इमरान खान साहब की आंखों का तारा हैं और उन्होंने अभी तक शेख रशीद अहमद साहब को इस हवाले से माफ़ नहीं किया, जिसकी वजह से इमरान खान साहब ने बतौर ख़ास उनको इस बात की हिदायत की थी कि जनाब आपने लाहौर के जलसे में नहीं आना, क्योंकि वहाँ पर मोनस इलाही ने भी आना है, वहाँ पर हुसैन इलाही ने भी आना है और वहाँ पर चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने भी शिरकत करनी है, लिहाजा आप अब हमसे दूर रहें। ये बात जो है वो शेख रशीद अहमद साहब के लिए कतई तौर पर नागवार थी, क्योंकि उनका तो ब्रेड एंड बटर चल ही इस चक्कर में रहा था कि वो बनी गाला जाते थे, बनी गाला जाकर वहाँ से कुछ खबर सुनते थे और खबर सुन के आकर ब्रेक करते थे किसी जगह पर और उस चक्कर के ज़रिए उनका कोई दाल रोटी चल रही थी। लेकिन अब चूँकि बहुत सारी चीज़ें एक्सपोज हो गई इमरान खान साहब के सामने, जिसकी वजह से इमरान खान साहब ने शेख रशीद अहमद साहब का जो एंट्री है वो बनी गाला में बैन कर दी और फिर मुख्तलिफ चीज़ें सामने आने के बाद, साबित होने के बाद उन्होंने शेख रशीद के साथ एक ख़ास हद तक फासला कायम कर लिया और ये चीज़ शेख रशीद अहमद साहब को नापसंद थी। अब ऐलान कर दिया इमरान खान साहब ने लाहौर के जलसे में कि मैं जनाब पहला जलसा करूंगा पिंडी, और पहला जलसा पिंडी करने का मतलब यह है कि शेख रशीद अहमद साहब को उस पर कोई खर्चा पानी करना पड़ना था, लोग इकट्ठे करने पड़ने थे, जलसे में जाना पड़ना था, क्योंकि वो उनका होम टाउन है और अगर उन्होंने अगला इलेक्शन इमरान खान साहब की सपोर्ट के साथ लड़ना था तो उसके लिए ज़रूरी था कि वो उस जलसे के अंदर अपनी हाज़िरी को भी यकीनी बनाए और अपने साथ जो क्राउड लेके जाना है उसको भी यकीनी बनाए। और ये उनके लिए कतई तौर पर इस वक्त काबिल कबूल नहीं है, क्योंकि इमरान खान साहब इस्टेब्लिशमेंट दोनों इस वक्त जो है एक दूसरे की तरफ पुश्त करके खड़े हैं। लिहाजा शेख रशीद अहमद साहब के लिए ये चॉइस जो थी वो बहुत ज़्यादा मुश्किल थी। लिहाजा उन्होंने इस मुश्किल का हल ये निकाला कि वो चले गए दुबई, और दुबई जाने से पहले ख़ास तौर पर उन्होंने जियो को दिया बीपर, और जियो को बीपर में उन्होंने इस बात का इजहार किया कि जनाब मैं जा रहा हूँ दुबई और अगर इमरान खान साहब ने पहला जलसा किया इधर रावलपिंडी में तो मैं फिर वापस आ जाऊंगा और उस जलसे में शिरकत करूंगा। लेकिन अगर उन्होंने पहला जलसा रावलपिंडी में ना किया तो फिर मैं वहां से लंदन चला जाऊंगा, लेकिन लंदन में मेरी नवाज शरीफ के साथ किसी किस्म की कोई मुलाकात नहीं हो रही। अब इस बीपर के अंदर शेख रशीद अहमद साहब ने ख़ास तौर पर इस बात का जिक्र किया कि मेरी नवाज शरीफ साहब के साथ किसी किस्म की कोई मुलाकात नहीं है, लेकिन नवाज शरीफ साहब का जिक्र इनफैक्ट इमरान खान साहब के लिए एक पैगाम था कि अगर आप मेरे लिए दरवाजे बंद करेंगे तो मैं
میں کسی اور کے پیروں میں گر جاؤں گا, میں کسی اور کی منت ترلا کر لوں گا کہ جناب میرے لیے دروازے کھول دیں, کوئی میرا خیال کر لے, میں تو ایک سیٹ کا بندہ ہوں اور کوئی تھوڑی سی معافی تلافی کا کچھ اس قسم کا سین چلا سکتا ہوں. یہ پیغام عمران خان صاحب کے ساتھ کی طرف تھا. لہٰذا یہ جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اور یہ ڈیولپمنٹ اپنے اندر بہت ہی زیادہ معنویت رکھتی ہے. اس پہ بھی بات کروں گا اور آپ کے ساتھ اس بات کو بھی تفصیل کے ساتھ شیئر کروں گا کہ پاکستان تحریک انصاف کے اجلاس کے اندر کون کون سے امور پر بات ہوئی اور کس کس چیز کے اوپر تفصیلی طور پر غور کیا گیا. لیکن اس سے پہلے بات کریں گے عمران خان صاحب کی, کیونکہ ان کے اثاثوں کے اندر ہوش ربا اضافہ ہوا 2018 سے لے کر 2022 کے دوران. اور اس بات کا انکشاف کسی اور نے نہیں کیا بلکہ خود عمران خان صاحب کی طرف سے جو کاغذات نامزدگی داخل کرائے گئے ہیں اور ان کاغذات نامزدگی کے ساتھ جو انہوں نے اپنی انکم سٹیٹمنٹ یعنی گوشوارے جمع کرائے ہیں اس کے اندر انہوں نے از خود اپنی تفصیل دی ہے. اب یہ بات بہت ہی زیادہ معنی خیز ہے کہ 2018 میں سے لے کر 2022 کے دوران یہ وہ پیریڈ ہے جب عمران خان صاحب رہے اس ملک کے وزیر اعظم اور بطور وزیر اعظم کام کرتے ہوئے ان کے اثاثوں کی مالیت میں 26 کروڑ 20 لاکھ روپے کا اضافہ ہوا. کتنا اضافہ ہوا؟ 26 کروڑ 20 لاکھ روپے کا. اور یہ اضافہ اپنے اندر ہی بہت زیادہ کوسچنز پیدا کرتا ہے کہ بطور وزیر اعظم عمران خان صاحب تو کسی کمپنی کے اندر انویسٹمنٹ بھی نہیں کر پاتے تھے اور وہ اس کے علاوہ کوئی اور کاروبار کر نہیں سکتے تھے اور وہ ان کا کوئی کاروبار ہے بھی نہیں. اور اگر کاروبار نہیں ہے تو پھر یہ اثاثوں کی مالیت میں اس حد تک اضافہ کیوں ہوا؟ کیونکہ 2018 کے انتخابات میں عمران خان صاحب نے جو اپنے ایسٹ سٹیٹمنٹ جمع کرائی تھی اپنے کاغذات نامزدگی کے ساتھ, ان کے اندر انہوں نے اپنے اثاثوں کی مالیت 3 کروڑ 80 لاکھ روپے ظاہر کی تھی جو اب بڑھ کر 30 کروڑ روپے تک پہنچ چکی ہے. جبکہ انہوں نے اپنی اہلیہ بشرا بی بی کے نام پر 698 کنال اراضی بھی ظاہر کی ہے, جبکہ اس سے قبل انہوں نے اپنی اہلیہ کی ملکیتی اراضی جو ظاہر کی تھی وہ 431 کنال تھی. یعنی اس کے اندر بھی 200 کنال کا اضافہ ہوا. یہ 200 کنال تو اتنی زیادہ اس کو پروو کرنا مشکل نہیں ہے کیونکہ وہ 200 کنال اراضی کا ایک معاملہ چل رہا ہے. وہ جو ملک ریاض صاحب نے بنی گالہ کے اندر کچھ زمینیں دی تھیں جو ٹرانسفر کی گئی تھیں فرح بی بی کو, ہو سکتا ہے کہ وہ زمینیں بعد میں فرح بی بی کی طرف سے, میں امکان کی بات کر رہا ہوں, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ قطعی طور پر ایسا ہوا ہوگا, لیکن اس بات کے امکانات پائے جاتے ہیں کہ جناب ایسا ہی ہوگا. ضمنی انتخابات NA 108 فیصل آباد کے لیے عمران خان نے جو کاغذات نامزدگی داخل کرائے ہیں اور اس کے اندر جو انہوں نے اپنے گوشوارے داخل کرائے ہیں اس کی کاپی سامنے آئی ہے. اور اس کاپی کے مطابق عمران خان کے جو اثاثے ہیں ان کی مجموعی مالیت 30 کروڑ 42 لاکھ 78 ہزار 495 روپے ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ عمران خان صاحب کی جو اہلیاں ہیں ان کے نام پر پاک پتن اور اکاڑا میں 698 کنال, بشرا بی بی کے نام پر بنی گالہ میں 3 کنال پر بنا ہوا گھر, وراثت میں ملنے والے 2 گھر, بھکر میں 228 کنال زمین بھی ڈکلیئر کی ہے. زمان پارک کے گھر کی تعمیر پر 4 کروڑ 86 لاکھ 60 ہزار روپے خرچ کیے گئے ہیں, جبکہ 2020 میں بنی گالہ میں اضافی تعمیرات پر تقریباً 40 لاکھ روپے خرچ کیے گئے ہیں. ان کاغذات کے مطابق عمران خان صاحب کا اسلام آباد میں کانسٹیٹیوشنل ایونیو پر ایک فلیٹ ہے اور ایک کمرشل پلاٹ ہے جہاں سے 14 لاکھ روپے کا کرایہ وصول ہوتا ہے. اور اس کے علاوہ عمران خان صاحب کی جو اہلیاں ہیں ان کے پاس کوئی زیور نہیں ہے. عمران خان کسی کمپنی میں کوئی سرمایہ کاری نہیں رکھتے. اور اس کے ساتھ ساتھ عمران خان صاحب کے پاس اس وقت اپنے بینک اکاؤنٹ میں 1 کروڑ 12 لاکھ 29 ہزار روپے ہیں اور 4 بینک اکاؤنٹس کی انہوں نے تفصیلات ظاہر کی ہیں. اور جو ان کا ایک فارن کرنسی اکاؤنٹ ہے اس میں 3 لاکھ 23 ہزار 587 ڈالرز موجود ہیں. اب پیسے ہونا بنیادی طور پر کوئی حیرت انگیز بات نہیں ہے, اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے, لیکن بنیادی طور پر جو اعتراض ہے وہ یہ ہے کہ جناب یہ اثاثے بڑھے کیسے, اور یہ اثاثوں کے بڑھنے کی جو مالیت ہے اس کے اندر جو اضافہ ہے وہ کہاں سے آیا. کیونکہ اگر دیکھا جائے تو عمران خان صاحب نے بطور وزیر اعظم جو ٹیکس دیا تھا لاسٹ ٹائم وہ تھا 98 لاکھ روپے, اور اس سے پہلے ان کا جو ٹیکس تھا اس کی مجموعی مالیت تھی میرا خیال ہے 2.5 یا 3 لاکھ روپے. اب اس ٹیکس کی ریشو میں بھی اضافہ ہوا, ان کے اثاثوں کی مالیت میں بھی اضافہ ہوا, اور وہ جو ٹیکس کی مالیت میں اضافہ ہوا اس کے بارے میں یہ کہا گیا کہ عمران خان صاحب نے وہ جو گھڑی تھی وہ بیچ کر جو پیسے آئے تھے وہ انہوں نے ظاہر کیے اور ان کے عوض جو تھا وہ انہوں نے اپنے جو ٹیکس ریٹرنز تھے وہ جمع کرائے.
اب اس کا مطلب یہ ہے کہ توشہ خانے سے عمران خان صاحب کو جو تحائف ملے وہ انہوں نے مارکیٹ میں بیچے، اور مارکیٹ میں بیچنے کے بعد وہ تمام کے تمام پیسے انہوں نے اب اپنے اکاؤنٹس کے اندر ڈکلیئر کیے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ پیسے جو پہلے ظاہر کیے گئے تھے ان تحائف کی مالیت اس سے زیادہ تھی۔ اور یہاں پر اب ایک بہت بڑا کویسچن آ جاتا ہے کہ وہ شخص جس کی کسی جگہ پر کوئی سرمایہ کاری نہیں ہے، وہ شخص جس نے تحائف بیچے، وہ شخص جس کا کوئی کاروبار نہیں ہے، وہ اس کے اثاثوں کی مالیت میں جو اضافہ ہے اس کی وجہ تو تحائف ہی بنتے ہیں نا، اور کوئی نہیں بنتے۔ اور اس حوالے سے ریفرنس آلریڈی الیکشن کمیشن آف پاکستان میں زیر سماعت ہے، جہاں پر سماعت ہونے جا رہی ہے جمعرات سے۔ تو عمران خان صاحب کے لیے مجھے لگ رہا ہے کہ فیوچر کے اندر کچھ خاصی مشکلات پیدا ہونے جا رہی ہیں، اور اسی لیے وہ اداروں کے اوپر اپنا دباؤ بڑھانے کے لیے اس کی سر توڑ کوششیں کر رہے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ وہ مختلف معاملات کو مختلف طریقے سے ٹیکل کرنے کی بھی کوشش کریں کہ یار یہ معاملہ ادھر سے ادھر نکل جائے، ادھر سے ادھر نکل جائے، میرے لیے کسی نہ کسی قسم کی کوئی گنجائش بن جائے۔ اور یہی وجہ ہے کہ شہباز گل صاحب والا معاملہ جان بوجھ کر اٹھایا گیا، اور تاکہ جو ادارے ہیں ان کو دباؤ میں لایا جا سکے، ان کو کسی نہ کسی جگہ پر لے جا کر کوئی درمیانی راستہ اور اپنے لیے کسی قسم کی کوئی سہولت اختیار کی جائے، ادروائز ان چیزوں کا کوئی تگ نہیں بنتا۔ اسی طرح عمران خان صاحب نے یہ جو اجلاس کیا ہے کل شام کو، اس اجلاس کے اندر بہت طویل ایجنڈا تھا۔ ایک تو انہوں نے اپنا جو انتخابی شیڈول تھا، یہ جو جلسوں کا شیڈول تھا وہ جاری کرنا تھا، اور اس شیڈول کے مطابق عمران خان صاحب کے یہ جو ملک گیر دورے ہیں، ملک گیر جلسے ہیں، ان کا آغاز ہوگا 19 اگست سے کراچی میں جلسہ عام پر، اور اس کا اختتام ہوگا 10 سپٹمبر کو۔ 10 سپٹمبر کے جلسے میں عمران خان صاحب اگلے لاہے عمل کا اعلان کریں گے، اور وہ یہ بتائیں گے کہ اب انہوں نے کیا کرنا ہے، کیونکہ 25 سپٹمبر کو ہونے ہیں الیکشنز، وہ الیکشنز جہاں پر عمران خان صاحب نے یہ جو 9 ضمنی حلقے ہیں وہاں پر بطور امیدوار اپنے کاغذات جمع کرائے ہیں، کیونکہ اگر وہ 10 سپٹمبر کو اپنی انتخابی مہم کو کلوز کرتے ہیں تو پھر اس کا مطلب یہ ہوگا کہ اگلے جو 15 دن ہیں عمران خان صاحب کوئی ایکٹیویٹی نہیں کریں گے۔ یہ ممکن نہیں ہے، کیونکہ انہوں نے اپنا چونکہ الیکشن بھی لڑنا ہے، لہٰذا انہوں نے اپنی کوئی نہ کوئی پولیٹیکل ایکٹیویٹی بھی کرنی ہے، اور پولیٹیکل ایکٹیویٹی کے لیے جو اس وقت سب سے امپورٹنٹ چیز نظر آ رہی ہے وہ ہے نواز شریف صاحب کی واپسی، کیونکہ نواز شریف صاحب کی واپسی کے حوالے سے سپٹمبر کا اشارہ خود مسلم لیگ نون کی طرف سے بھی آ رہا ہے، اور عمران خان صاحب نے لاہور جلسے میں اس بات کا اعلان بھی کیا تھا کہ نواز شریف صاحب سپٹمبر میں واپس آ رہے ہیں۔ اب یہ جو پی ٹی آئی کا جو اجلاس ہوا ہے، اس اجلاس میں نواز شریف صاحب کی ممکنہ وطن واپسی کے حوالے سے بات ہوئی، اور اس بارے میں تمام لوگ یہ سر جوڑ کے بیٹھے کہ نواز شریف کا راستہ کیسے روکیں، کس طریقے سے صورتحال کو اس لیول پر لے کے جائیں جہاں پر ان کو اپنے بیانیے کو آگے بڑھانے کا موقع ملے۔ اور اس حوالے سے پی ٹی آئی نے سر جوڑا، بیٹھے، اور کچھ منصوبوں کے اوپر انہوں نے کچھ حکمت عملی اپنی بنائی، اور پی ٹی آئی نے اس بارے میں فیصلہ کیا ہے کہ ایسا ماحول بنایا جائے گا جس سے نواز شریف صاحب کی وطن واپسی نہ ہو سکے، کیونکہ پی ٹی آئی کے نزدیک نواز شریف کا لندن میں قیام ہی ان کے بیانیے کو طاقت دینے کے لیے کافی ہے، اور اگر نواز شریف صاحب وطن واپس آ جاتے ہیں، اور اگر آنے کے بعد ان کو جیل بھی جانا پڑتا ہے، تو وہ بھی مسلم لیگ نون کے ورکرز اور سپورٹرز کو متحرک کرنے کے لیے بہت زیادہ کافی ہوگا، اور یہ چیلنج کا سامنا کرنا پڑے گا انتخابات میں پی ٹی آئی کو، اور پی ٹی آئی نہیں چاہتی کہ وہ موجودہ صورتحال میں نواز شریف صاحب کا چیلنج انتخابات میں قبول کرے، لہٰذا ان کا راستہ روکا جائے گا۔ وہ راستہ کیسے روکا جائے گا؟ وہ یقینی طور پر سوشل میڈیا کے ذریعے، میڈیا کیمپیننگ کے ذریعے، ٹرینڈز کے ذریعے روکا جائے گا، اور ان ٹرینڈز کا اور ان سوشل میڈیا اور میڈیا کیمپین کا بنیادی معاملہ کیا ہوگا؟ وہ ہوگا جناب یہ کرپشن اور لوٹ مار کے الزامات، جس کے تحت ان چیزوں پر غور کیا جائے گا۔ جناب نواز شریف صاحب پر کتنے کیسز ہیں، کرپشن کتنی کی گئی ہے، مقدمات کس مرحلے پر ہیں، اور یہ تمام تفصیلات وقتاً فوقتاً لوگوں کے سامنے لائی جائیں گی، اور اس کے بعد جو پاکستان تحریک انصاف کی لیگل ٹیم ہے وہ مختلف لوگوں کو، مختلف سرکردہ اینکرز کو، جرنلسٹوں کو، پی ٹی آئی کی بیٹ کرنے والوں کو اس حوالے سے بریفنگز دے گی، اور ان کو مقدمات کا جو ریکارڈ ہے اس کی بھی کاپیاں فراہم کی جائیں گی، تاکہ وہ ان کو جو ہے وہ نیکسٹ لیول پر لے کے جا سکے، اور اس
اس प्रोपेगेंडा को आगे बढ़ाया जा सके ताकि मुस्लिम लीग नून के ऊपर आ जाए दबाव, और जैसे उनके ऊपर आएगा दबाव तो फिर यकीनी तौर पर नवाज शरीफ साहब एक मरतबा फिर सोचेंगे कि यार मुझे वतन वापस जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए, और यकीनी तौर पर इसका दबाव शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत पर भी आएगा, और वो दबाव लेने की इस वक्त किसी भी तौर पर पोजीशन में नहीं है। इसके साथ साथ जो 25 मई के वाक़यात हुए थे, तहरीक इंसाफ ने अपने इजलास के अंदर इन मामलात पर भी गौर किया गया और ये कहा गया कि जनाब 25 मई को अवाम पर तशद्दुद करने वाले पुलिस एहलकारों को कानून के कटहरे में लाया जाएगा और इनके ख़िलाफ़ कानूनी चाराजोई के लिए मुख्तलिफ फोरम्स पर रुजू किया जाएगा। यानी PTI ने अपना जो अगला नैरेटिव है और अपनी जो अगली इलेक्शन कैंपेन है उसको बेस करना है, क्योंकि पिछली मरतबा उनको मिल गया था मॉडल टाउन और इस मरतबा मिल गया है 25 मई, लिहाजा वो इन दोनों का मिक्स करके एक नया प्रोपेगेंडा टूल को लेके सामने आ रहे हैं। इसी दौरान ये जो शेख रशीद अहमद साहब वाला वाक़या है ये भी सामने आ गया और इसके ऊपर भी बहुत ज़्यादा बहस हुई और लोगों ने इमरान खान साहब को ये मशवरा दिया कि यार शेख रशीद अहमद साहब से जान अब हमें मुकम्मल तौर पर बाज़ाब्ता तौर पर छुड़ा लेनी चाहिए, उनसे माज़रत कर लेनी चाहिए और उनसे कहना चाहिए कि जनाब आप अपने रास्ते पे जाएं, हमें अपने रास्ते पे जाने दें और आपके अब हमारे मेल नहीं मिल रहे, क्योंकि परवेज़ इलाही साहब और मोनस इलाही साहब जो है शेख रशीद साहब इनके अब इमरान खान साहब की कुर्बत के कतई तौर पर मुतहम्मल नहीं हो सकते और ना वो ये चाहते हैं कि जनाब शेख रशीद अब इमरान खान के करीब आए, क्योंकि उनका ये ख्याल है कि अगर ये इमरान खान के करीब आ जाएंगे तो फिर इमरान खान के कान भरने में शेख रशीद को आसानी होगी। लेकिन इस वक्त इमरान खान साहब बहुत ज़्यादा तवज्जो दे रहे हैं मोनस इलाही साहब पर, परवेज़ इलाही साहब पर, लिहाजा कुछ ये जो रास्ता है शेख रशीद अहमद का वो मुझे अब कुछ PTI के अंदर मुश्किल नज़र आ रहा है और ये वजह है कि शेख रशीद अहमद साहब ने अगला दर ढूंढने की कुछ प्लानिंग की है। अब देख रही है कि उनकी ये प्लानिंग कामयाब होती है नहीं, मुझे बज़ाहिर कामयाब होती हुई नज़र नहीं आ रही, क्योंकि वो जो दरवाज़ा खटखटाना चाह रहे हैं वो अपनी दरोग गोई, अपनी ज़ुबान दराजी की वजह से वो दरवाज़ा ऑलरेडी बंद कर चुके हैं, वो दरवाज़ा अब उनके लिए नहीं खुलने वाला। ये ब्लफ मारा है शेख रशीद अहमद साहब ने सिर्फ और सिर्फ इमरान खान को ये बताने के लिए कि जनाब अगर आपने मेरे लिए दरवाज़ा बंद किया तो मैं अपने लिए दूसरा दरवाज़ा खोल लूँगा। और बुनियादी तौर पर चूँकि वो गेट नंबर 4 करते रहते हैं और सोशल मीडिया पर इस हवाले से भी बहुत ज़्यादा चीज़ें चली हैं, अफवाहें चली हैं कि जनाब लंदन के अंदर कोई इंपॉर्टेंट मुलाकात होनी थी, वो राब्ता हो गया, ये हो गया, वो हो गया, और शेख रशीद इस स्विंग के अंदर भी अपने आप को डालना चाहते हैं कि जनाब मेरी दूसरी तरफ लाइन फिट हो गई है और वो उनके कहने पर मैं नवाज शरीफ साहब के कैंप में जाने के लिए तैयार बैठा हूँ, जैसे इशारा मिलेगा मैं चला जाऊँगा, क्योंकि उधर से सिफारिश आ जाएगी। बज़ाहिर ऐसा उन्होंने अपनी गेम प्लान बनाया है, लेकिन मुझे ऐसा रास्ता उनका हमवार होता हुआ नज़र नहीं आ रहा। अपनी राय का ज़रूर इज़हार कीजिएगा। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।